बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ साकिब बशीर। 3 मौज़ूआत पे हम बात करेंगे। अलीमा खान जो इमरान खान की बहन है, उनकी जानिब से गुज़श्ता रोज़ बड़ा एक अहम बयान दिया गया कि 18 मार्च को जितने भी पार्लियामेंटेरियंस हैं, जो कौमी असम्बली के मेंबरान हैं या सेनेटर हैं, वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुँचे। उन्होंने ये बयान क्यों दिया और जो चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब हैं उनके हवाले से भी उन्होंने अहम बयान दिया, उस पर भी बात करेंगे। और इमरान खान के कौन से अहम केसेस हैं और उन केसेस में क्या डेवलपमेंट्स हो सकती हैं, मुतवक्का तौर पर मुमकिन क्या सूरत हाल हो सकती है, इस पे हम बात करेंगे। इसके अलावा हम बात करेंगे कि अरशद शरीफ जो सीनियर सहाफ़ी थे, उनको कीनिया में शहीद कर दिया गया था 2022 में। तब से लेकर अब तक उस केस का क्या हुआ है, वो केस कहाँ पे पड़ा हुआ है, क्यों नहीं सुप्रीम कोर्ट उस केस को लगा रही, इस पे हम बात करेंगे। इसके अलावा जो एक्स है ट्विटर, उसकी बंदिश के हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट, लाहौर हाई कोर्ट, सिंध हाई कोर्ट, अब पेशावर हाई कोर्ट में पिटीशन फाइल हो गई है, एक ही हाई कोर्ट रह गई है। तो इन पिटीशंस में हुआ क्या है, अब तक क्या चल रहा है। एमनेस्टी इंटरनेशनल ने भी आज एक बयान जारी किया है, उस बयान का क्या असर हो सकता है और हुकूमत ओवरऑल क्या सोच रही है इस हवाले से, इस पे जो है वो तफसील से बात करेंगे। आप हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन जरूर आप प्रेस करें ताकि आपको फौरन वीडियो जो है उसका एक लिंक मिल जाया करे, और फीडबैक और कमेंट्स आपने जरूर देने हैं। बात करते हैं कि 18 मार्च का दिन अहम है या नहीं है। अलीमा खान क्यों कह रही हैं कि तमाम पार्लियामेंटेरियंस जो है वो पहुंचे 18 मार्च को। 18 मार्च को इमरान खान के जो साइफर केस है, इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी की, उनकी जो मेरिट्स पर अपीलों पर समाअत होनी है। इन अपीलों में जो सलमान सफदर है, उनके आर्गूमेंट्स इससे कबल जो है वो तकरीबन 1.5 घंटे के आर्गूमेंट्स हो चुके थे। दरमियान में मेंटेनेबिलिटी का एक क्वेश्चन और दो जो है वो इसमें क्वेश्चन रेज किए। FIA की जानिब से एतराजात, ऑब्जेक्शंस आए थे कि ये मेंटेनेबल ही नहीं है। 1923 जब ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट 1923 के तहत इसमें अपील का राइट ही नहीं है, फिर 2 जज नहीं सुन सकते। इन सवालात को तकरीबन 2 समातें गुजरी, 10 दिन गुजर गए दरमियान में, और इन सवालात को फिर अदालत ने जो है वो इस पर फैसला किया और FIA की जो दरखास्तें थी वो खारिज कर दी। अब कल से दोबारा मेरिट पर जो है वो साइफर केस में आर्गूमेंट्स वहीं से आगे बढ़ेंगे जहां पे सलमान सफदर ने छोड़े थे। अब मसला यह है कि जो अलीमा खान क्यों कह रही हैं अहम है, कल कोई बहुत बड़ी डेवलपमेंट नहीं हो सकती। एक ही मकसद हो सकता है जो उन्होंने कल बयान भी दिया कि चीफ जस्टिस आमिर फारूक जो है वो माजी में भी हमारे खिलाफ फैसले देते रहे हैं, जिस तरह की बात उन्होंने की है। तो मकसद एक ही हो सकता है कि एक प्रेशर बिल्ड करना जो है वो जुडिशरी पर, अगरचे इस तरह डायरेक्टली तो जजेस प्रेशर नहीं लेते ना इनडायरेक्टली, लेकिन यह है कि बज़ाहिर ये एक सिनेरियो बनाना कि इमरान खान के हवाले से बहुत सारे PTI के जो लीडर्स हैं वो कह रहे हैं कि इमरान खान या अलीमा खान ने भी कहा कि वो इमरान खान जो है वो ईद बनी गाला करेंगे। बड़ा इंपॉर्टेंट बयान है। अब इसको अगर तो बिल्कुल जो लीगल पैरामीटर्स में देखा जाए तो इमरान खान की जमानतें हो सकती हैं। अगर हालात को देखा जाए तो बहुत सारी चीज़ें जो है वो हालात के साथ भी चलती होती हैं, तो हो सकता ना भी हो सके। तो इसलिए 100% कुछ नहीं कहा जा सकता, लेकिन चीज़ें बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रही हैं। साइफर केस है, तोशा खाना का केस है जिसमें जमानतें हाई कोर्ट में है और वो डेफिनेटली बहुत जल्द हो जानी है। 190 मिलियन पाउंड केस में बेल आफ्टर अरेस्ट, उसमें भी बेल होने के वाज़े इम्कानात मौजूद हैं। इसके अलावा इमरान खान के केसेस हैं, 9 मई के कुछ केसेस हैं, उनमें भी बज़ाहिर क्योंकि इतना टाइम गुजर गया है, अब ट्रायल ही होना है, तो उनमें भी जमानतें होने के बज़ाहिर वाज़े इम्कानात जो है वो मौजूद हैं। ओवरऑल अगर लीगल लिहाज से, कानूनी जो है वो इस पहलू पे देखा जाए तो जमानतें होना और इमरान खान का बाहर आना कोई मेरा ख्याल है मुमकिन है। लेकिन हालात बदलते और नए नए वाकयात जन्म लेते कुछ पता नहीं चलता, तो इसलिए 100% आपको हम नहीं बताते। लेकिन कल की जो समाअत है उसमें मकसद प्रेशर बिल्ड करना ही लग रहा है, वरना कल फैसला आने का कोई इम्कान नहीं है, क्योंकि अभी तक तो बैरिस्टर सलमान सफदर जो है उस पर आर्गूमेंट्स दे रहे हैं और उनके आर्गूमेंट्स होंगे और बड़े तवील आर्गूमेंट्स होंगे। कल पता नहीं मुकम्मल भी होते हैं या नहीं होते, नेक्स्ट वीक की कोई तारीख जो है पड़ सकती है या थर्सडे की तारीख पड़ सकती है। तो देखते हैं कि कल होता क्या है। असल इंपॉर्टेंट ये है और फिर FIA कितना टाइम इस पे लेगी, अदालत क्या समझती है कि क्या मेरिट्स को देखना चाहिए या नहीं देखना चाहिए, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है।
پھر یہ ہے کہ جس میں ایررز ہیں کیا عدالت ان کی حد تک رہے گی. یہ سارے سوالات ہیں. ان سوالات کے جوابات ڈیفینیٹلی جو اسپیشل بینچ ہے ہائی کورٹ کا اس نے جوابات دینے ہیں اپنے ججمنٹ میں دینے ہیں. لیکن کب تک یہ کنکلوڈ ہوگا؟ میرا یہ خیال ہے کہ جلدی یہ کیس جو ہے وہ کنکلوڈ ہوتا نظر آ رہا ہے. ایک تو ہو گیا یہ. اور اس کے علاوہ جو کیس ہے دوسرا عدت میں نکاح کا کیس، وہ بھی آئندہ ہفتے جو ہے وہ آئندہ ویک جو ہے وہ لگا ہوا ہے. اس میں بھی سسپینشن آف سینٹینس مطلب سزا معطل کر کے ضمانت پر رہائی کی درخواست موجود ہے. اس میں ضمانت ہو سکتی ہے، کوئی دو رائے نہیں ہے مجھے نظر آتی. 190 ملین پاؤنڈ کیس جو ٹرائل چل رہا ہے 20 مارچ کو اس کی سماعت بھی ہے جیل میں، اور وہاں پہ عمران خان اور بشرا بی بی کو پیش کیا جائے گا، اور اس میں گواہوں کے بیانات ہو رہے ہیں، جرا ہو رہی ہے ان پہ، اور وہ کیسز بھی آگے بڑھیں گے. ایک تو ہو گیا معاملہ یہ. دوسرا، شہید ارشد شریف جو سینئر صحافی تھے، بڑا ان کا نام تھا، انویسٹیگیٹو جرنلسٹ تھے، ان کے خلاف پاکستان میں فریولس مقدمات درج ہوئے. وہ یہاں سے دبئی پھر کینیا پہنچے. کینیا میں ان کو بڑے بہیمانہ طریقے سے قتل کر دیا گیا. پھر وہاں سے ان کی لاش پاکستان میں آئی. پاکستان میں کیس چلا دو عدالتوں میں. ایک مجسٹریٹ کی عدالت تھی جو اسلام آباد ڈسٹرکٹ کورٹس ہیں وہاں پہ، ایک سپریم کورٹ نے از خود نوٹس لیا. 2022 اکتوبر سے یہ معاملہ چل رہا ہے. آخری سماعت سپریم کورٹ آف پاکستان میں جون میں ہوئی تھی. اس وقت سابق چیف جسٹس عمر عطا بدیال تھے اور انہوں نے کہا تھا کہ جولائی میں آئندہ سماعت ہوگی. لیکن جون 2023 سے لے کر آج مارچ 2024 تک نہ کیس فکس ہوا نہ کوئی نیا بینچ بنا ہے. یہ ہے کہانی ارشد شریف کیس کی. اور جہاں تک بات ہے کہ جوڈیشل مجسٹریٹ جو تھے اسلام آباد ڈسٹرکٹ کورٹس میں، ان کی حد تک انہوں نے کیس داخل دفتر کر دیا ہے. اس بنیاد پر انہوں نے کیس داخل دفتر کیا ہے کہ اس میں گواہ نہیں آ رہے تھے، اس میں لوگ جو ہے وہ کوآپریٹ نہیں کر رہے تھے، تو انہوں نے کہا ہم نے کیس داخل دفتر کر دیا ہے. اب جب چاہے کمپلینٹ یا پولیس یا پراسیکیوشن درخواست دے کیس اوپن کروا لے. اوورآل اگر بات کی جائے تو اکتوبر 2022 سے لے کر مارچ 2024 تک تقریباً یہ جو ہے وہ 1.5 سال سے زائد کا عرصہ بنتا ہے. اس عرصے میں ارشد شریف کیس سے متعلق زیرو ڈیولپمنٹ بھی نہیں ہوئی. کینیا میں پاکستان کے ٹیم گئی، رپورٹ بنی، بہت ساری چیزیں ہوئیں، لیکن ڈیولپمنٹ میری نظر میں زیرو ہے. دیکھتے ہیں کہ یہ سارا سینیریو ہے، یہ ہمارا عدالتی نظام ہے، یہ ہمارا سسٹم ہے. جو سسٹم ارشد شریف کو ان کو اس دنیا سے جانے کے بعد کیا انصاف دے گا یا نہیں دے گا، اس سوال کا جواب ہم بھی ڈھونڈ رہے ہیں، آپ بھی ڈھونڈیں. لیکن سپریم کورٹ آف پاکستان کو بہرحال چاہیے کہ کم سے کم ایک کیس پینڈنگ پڑا ہوا ہے جون 2023 سے، اور 9 ماہ سے اس کا کیس نہیں لگا، تو وہ کیس دوبارہ فکس کرنا چاہیے. تیسرا معاملہ ہے ایکس مطلب ٹویٹر کی جو بندش ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ نے 26 مارچ، لاہور ہائی کورٹ نے 25 مارچ اور سندھ ہائی کورٹ نے 19 یا 20 مارچ کی تاریخ دی ہوئی ہے پی ٹی اے کو اور فیڈرل گورنمنٹ کو کہ جواب دیں جی آپ نے کیوں ایکس بند کیا ہوا ہے. 22 فروری کو سندھ ہائی کورٹ اس پہ سٹے دیتی ہے، اس سٹے پر عمل نہیں ہوتا. 5 مارچ کو پھر سماعت ہوتی ہے، عمل نہیں ہوا. تو چیف جسٹس جو ہے سندھ ہائی کورٹ، انہوں نے بھی کوئی سختی نہیں کی، حالانکہ کرنی چاہیے تھی. آپ آرڈر ایسا پاس کریں جس پہ امپلیمنٹ ہو، امپلیمنٹ نہ ہو تو عدالتوں کی بے توقیری ہے، سبکی ہوتی ہے، شرمندگی ہوتی ہے. 5 مارچ کو پھر انہوں نے ایکسٹینڈ کر دیا اپنا انٹرم آرڈر، اور 19-20 مارچ کو پھر تاریخ رکھ لی. تو ابھی تک جو تقریباً 1 منتھ ہو گیا ہے ٹویٹر کو بند ہوئے، ابھی تک اس کا کوئی حل نہیں نکلا. پشاور ہائی کورٹ میں بھی ایک پٹیشن فائل ہو گئی ہے، ایک بلوچستان ہائی کورٹ رہ گئی ہے، وہاں پہ بھی فائل کر دیں. تو 5 ہائی کورٹس مل کر جو ہے وہ ایکس کی بندش کو ختم کروائیں. دوسری طرف ایمنسٹی انٹرنیشنل نے بھی آج لکھا ہے وفاقی حکومت کو کہ آپ جو ہے وہ ایک پولیٹیکلی جو لوگ بولتے ہیں ان کی آوازیں بند کرنے کے لیے یہ جو ہے وہ اقدام اٹھایا گیا ہے، اور اس کی انہوں نے مذمت بھی کی ہے اور اس کو کھولنے کا بھی مطالبہ کیا ہے. تو بہرحال ایکس اور ٹویٹر ایک بہت ہی میرا خیال میں فاسٹ ٹریک ایک انفارمیشن کا جو ذریعہ ہے، اور اتھینٹک انفارمیشن، اتھینٹک لوگ ہیں، اتھینٹک انفارمیشن ہے. ہر شعبہ زندگی سے لوگ اس جو ہے وہ پلیٹ فارم پہ موجود ہیں، اور ہر قسم کی آراء دے رہے ہوتے ہیں، مختلف آراء بھی ہوتی ہیں. پراپوگنڈا کرنے والے بھی موجود ہیں،
فیک نیوز اور مس انفارمیشن جو پھیلانے والے بھی موجود ہیں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ ٹویٹر اور ایکس مطلب صاحب کا جو ٹویٹر تھا، اس کا جو پازیٹیو استعمال ہے وہ بہت بڑے پیمانے پہ ہو رہا ہے اور یہ جاری رہنا چاہیے۔ اس نے پورے جو مین سٹریم میڈیا ہے اس کو پیچھے دھکیل دیا ہے۔ سب سے پہلے آپ کو خبر ٹویٹر پہ ملتی ہے، سب سے پہلے خبر وائرل ٹویٹر سے ہوتی ہے، اس کے کتنے منٹ کے بعد آپ کو ٹی وی چینلز پہ وہ خبریں آتی ہیں۔ جو چیزیں ٹی وی چینلز پہ مین سٹریم میڈیا پہ سینسر ہو جاتی ہیں، وہ چیزیں آپ کو بغیر سینسر کے ٹویٹر پہ نظر آتی ہیں۔ جو خبریں ٹی وی چینلز پہ نہیں چلتی وہ آپ کو ٹویٹر پہ نظر آتی ہیں۔ تو ٹویٹر ایک بہت ہی زبردست قسم کا پلیٹ فارم ہے، اس پلیٹ فارم کو قائم رہنا چاہیے، یہ کھلنا چاہیے۔ وزیراعظم سے لے کر نیچے تک سیکیورٹی ادارے، پولیس، وزرائے اعلیٰ، نادرا، سب جو ہے وہ وی پی این لگا کے استعمال کر رہے ہیں۔ تو یہ بھی تو شرمندگی ہے، بڑا عجیب سا سین ہے۔ یا تو یہ ہے کہ بند کرنا ہے تو پھر ہر چیز بند ہی ہو، کر دیں بند، پھر جو کچھ کرنا ہے جو آئینی طور پر قانونی طور پر آپ کر نہیں سکتے، اگر نہیں کرنا تو پھر کھول دیں۔ یہ وی پی این لگا کے کیا مطلب مذاق بنا ہے؟ عام پبلک تو چلیں وی پی این ان کا مجبوری ہے، لیکن جو خواص ہے مطلب ایگزیکٹو، اگر وزیر اعظم آفس کا جو اکاؤنٹ ہے یا پریزیڈنسی کا جو اکاؤنٹ ہے، اگر وہ بھی وی پی این لگ کے، یا فرض کریں اگر وہ اپنے لیے آن کرتے ہیں تھوڑی دیر کے لیے اور بند کر دیتے ہیں، تو یہ بھی تو کوئی مذاق ہی ہے نا۔ تو بہرحال دیکھتے ہیں کہ حکومت ایکس کھولنے کے حوالے سے کیا کرتی ہے اور عدالتیں کیا کھلوا سکتی ہیں یا نہیں کھلوا سکتی۔ یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو، امید ہے آپ کو یہ پسند آئے گی۔ اس پہ آپ نے ہمیں فیڈ بیک دینا ہے، ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کرنا ہے، بیل آئیکن کا بٹن ضرور پریس کریں تاکہ آپ کو فوراً ویڈیو مل جایا کرے اور آپ سوالات بھی کر سکتے ہیں۔ بہت شکریہ۔